جائے گا بلکہ اس سے ماسک کے ذریعے آپ کی اسکن چمکدار اور خوبصورت ہو جائے گی۔ ڈرائی جیل کو نرم و ملائم اور سافٹ بنانے کے لیے یہ فیس ماسک بہت ہی آزمیدہ ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے ڈرائی اسکن ماسک کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور ڈرائی فیس اسکن ماسک میں جو اجزاء شامل ہیں ان میں بادام 4 عدد، زیتون کا تیل آدھی چائے کی چمچی، ہلکے گلاب 1 کھانے کا چمچ، شہد 1 چائے کا چمچ اور لیمو کا رس 4 تک۔ ڈرائی اسکن ماسک بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پیالی میں ان سب چیزوں کو ڈال کر آپ اچھی طرح مکس کر لیں اور پھر اس مکسچر کو آپ اپنے چہرے پر برش کی مدد سے لگا لیں، 10 منٹ تک لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ اپنا چہرہ بیسن سے دھو لیں۔ شہد ایک قدرتی اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے، اس لیے یہ چہرے کو ایکنے سے بچا کر صاف رکھتا ہے، اسکن کمپلیکشن کو گلو دیتا ہے۔ اس میں بہت زیادہ موئسچرائزر اور سوٹنگ کوالٹیز موجود ہوتی ہیں جس کی وجہ سے رنگت نکھارنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ زیتون کا تیل وٹامن ای اور اے سے بھرپور ہے، اس کے علاوہ اس میں فیٹی ایسڈز بھی کافی زیادہ پائے جاتے ہیں جو کہ اسکن کو نرم و ملائم رکھتے ہیں۔ یہ قدرتی موئسچرائزر بھی ہے جو جلد کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے۔ جلد کے جتنے بھی مسائل ہوں ارکے گلاب ان کے لیے بیسٹ ہے۔ یہ جلد کی خوبصورتی کو برقرار رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے، یہ ایک نیچرل کلینزر بھی ہے۔ لیمن میں سٹرک ایسڈ، کیلشیم، پوٹیشیم، فاسفورس اور مختلف قسم کے وائٹمنس بہت زیادہ مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے رس، چھیل کے بیج، ہر چیز میں بے پناہ غذائیت موجود ہے۔ اس میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو ہمارے جلد کی رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے۔ بادام ایک خشک بیج والا پھل ہے جو کہ ہمارے جسم سے گرمی اور خشکی کو ختم کرتا ہے۔ زبردست قسم کا اینٹی آکسیڈینٹ بھی ہے جو کہ اسکن کو تر و تازہ، نم اور خوبصورت بنانے میں بہت فائدے مند ہے۔ روزانہ لگائیں، صرف 3 دن میں چہرہ روئی کی طرح ملائم ہو جائے گا۔ اس امیزنگ ٹوٹکے کی بدولت چہرے کی خشکی نہ صرف ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، ساتھ ہی چہرہ بہت نرم و ملائم اور پھول کی طرح نکھرا نکھرا ہو جائے گا۔ ضرور ٹرائی کر کے دیکھیں۔ سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ